Alhamdulillah Rabbil Alameen As-salatu was-salamu ala Sayyidil Anbiya wa Mursaleen Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-deen amma ba'du. آج ہم اللہ کی توفیق سے سورہ حج کی آیت نمبر 23 سے لے کر 26 تک کا ترجمہ اور تفسیر بیان کریں گے. گزشتہ آیات کریمہ میں اللہ جل شانہ نے دو گروہوں کا ذکر کیا جن کا آپس میں جھگڑا ہوا اور اختلاف ہوا, اور ان دو گروہوں کو دو فریقوں کے طور پر, فریقین کے طور پر ذکر کیا. ایک گروہ کے اندر پانچ قسم کے کافر شامل تھے جن کا پچھلی آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ذکر کیا, یہودی, عیسائی, صابئی, مجوسی اور مشرکین مکہ. یہ پانچ قسم کے کافر, اور ان کو ایک گروہ شمار کیا کیونکہ الکفر ملت واحد, کفر ایک ہی ملت ہے. اور دوسرا گروہ مسلمانوں کا, دوسرا گروہ اہل ایمان کا. تو پہلے گروہ کا اللہ رب العزت نے انجام اور سزا یہ ذکر کی اس کے بعد والی آیات میں, آیت نمبر 19, 20 اور 22 تک اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی سزا ذکر کی کہ ان کے لیے جہنم ہے جس کے اندر ان کو گرم اور کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا, ان کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہیں جن کے ساتھ ان کو پیٹا جائے گا, اور وہ جب بھی جہنم سے نکلنے کی کوشش کریں گے ان کو دوبارہ پھر اس میں بلٹا دیا جائے گا. اس کے بعد اللہ رب العزت نے دوسرے فریق کا ذکر کیا یعنی اہل ایمان کا ذکر کیا جو ایمان لائے. تو آج جہاں سے ہمارا درس شروع ہو رہا ہے یہ آیت نمبر 23 ہے, اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات, بے شک اللہ تعالیٰ داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے. تو یہاں پھر اللہ رب العزت نے ایمان کے ساتھ عمل صالح کا ذکر کیا. تو یہ ہم کئی بار ذکر کر چکے ہیں کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح کا ہونا یہ لازمی ہے نجات کے لیے. ایمان کے ساتھ کیوں کہ مومن ایمان کا, اس کے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلوات اللہ وسلم علیہ کے احکام کی پیروی کرے. تو جو آدمی کلمہ تو پڑھتا ہے لیکن شریعت کا کوئی حکم مانتا نہیں, اس کا انکار کرتا ہے یا اس کو ادا نہیں کرتا, تو وہ اس ٹائٹل کے تحت آتا ہی نہیں. اس ٹائٹل کیوں کہ جب ہم ایمان کی تعریف کرتے ہیں تو اس کے اندر تین چیزیں ذکر کی جاتی ہیں. ایمان کیا ہے؟ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب وعمل بالارکان یا بالجوارح, کہ زبان کے ساتھ تصدیق کرنا اور دل میں اس کا اقرار کرنا, زبان سے اقرار کرنا, دل کے دل میں اس کی تصدیق کرنا اور اپنے اعضاء کے ذریعے اس پر عمل کرنا. یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک کی تعلیمات اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات کے مطابق ایمان الایمان یزید و ینقص, ایمان بڑھتا بھی ہے, زیادہ بھی ہوتا ہے اور کم بھی ہوتا ہے, اس میں کمی بیشی ہوتی ہے. اس طرح کہ اللہ رب العزت نے سورہ انفال کے شروع میں فرمایا, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا, کہ جب انسان نیکی کرتا ہے تو نیکی کرنے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اور گناہ کرتا ہے تو گناہ سے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے. تو اس لیے یہ چیزیں, اسی لیے کسی نے حضرت وہب بن منبہ سکھا تھا کہ الیسا لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ, کیا لا الہ الا اللہ یہ جنت کی چابی نہیں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا تھا کہ ہاں ضرور ہے, لیکن وہ کون سی چابی ہے جو دنداروں کے بغیر دروازہ کھول دے؟ تو لا الہ الا اللہ جنت کی چابی ہے, اور اعمال صالحہ یہ اس کے دندانے ہیں, نماز, روزہ اور ارکان اسلام یہ اس کے دندانے ہیں. تو اس لیے فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے
اور انہوں نے نیک عمال کیے. پھر عمال صالحہ کی علماء نے جو تعریف کی ہے کہ عمل ایسا عمل تو بہت کرتے ہیں ایمان لانے کے بعد عمل کرنا صرف عمل کرنا کافی نہیں ہے. جہاں بھی قرآن پاک میں آپ پڑھیں گے وہاں یہ قید لگائی گئی آمنوا وعملوا الصالحات. صرف عمل نہیں کہا بلکہ کیا فرمایا عملوا الصالحات نیک عمل صالح عمل. اور صالح عمل کون سا ہے اگر نہ عمومی طور پر اگر عمل کی بات ہو تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں تیسرے پارے میں فرمایا حل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ. عاملہ کے اندر جو تنوین ہے یہ مبالغہ کے لیے ہے اور پھر ناصبہ اس کی تاکید ہے بہت زیادہ عمل کرنے والے. ناصبہ عمل کر کر کے تھک جانے والے لیکن انجام ان کا کیا ہوگا تصلا نارن حامیہ وہ داخل ہوں گے دہکتی ہوئی آگ میں. عمل تو انہوں نے بھی کیے لیکن کیا وجہ بنی اس لیے کہ ان کے عمل تو تھے لیکن اعمال صالحہ نہیں تھے. ان کے اعمال صالح اور عمل صالح کے لیے علماء نے جو شرط مقرر کی ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ وہ عمل کرنے والا مومن ہو اس کے عقیدے میں شرک نہ ہو. کیونکہ جو شرک کرتا ہے اس کا کوئی عمل اللہ رب العزت کو قبول نہیں ہے اور شرک انسان کے اعمال کو ضائع کر دیتا ہے. اللہ رب العزت نے تو بہت بڑی تنبیہ فرمائی لئن اشرکت لیحبطن عملک کہ جو شرک کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو برباد کر دے گا. اور دوسرا یعنی اس کا ایمان خالص ہو اور دوسرا وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے ہو اور تیسرا وہ عمل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. اللہ رب العزت نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں اسی لیے مبعوث فرمایا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ ہر نبی کو اس لیے دنیا میں بھیجا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اذن کے ساتھ آرڈر کے مطابق ان کی پیروی کی جائے ان کی اتباع کی جائے. اگر ہر شخص نے اپنی مرضی کرنی ہے ہر شخص نے اپنی منمانی کا دین بنانا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آپ کی تشریف آوری کا معنی کیا تھا؟ آپ تو جب تشریف لائے تو آپ نے ایک ہی بات پر ایک ہی کلمے پر ایک عقیدے پر ایک جیسے عمل پر لوگوں کو جمع کیا اور وہ بکھرے ہوئے لوگ آپس میں اللہ رب العزت نے ان کا قرآن پاک میں تعارف کروایا کہ رحماء بینہم وہ آپس میں رحیم آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں نرم مزاج محبت کرنے والے ہو گئے. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو متحد کرنے کے لیے آئے اور اتحاد کی ایک ہی وجہ ہے جس میں تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا اور ائمہ دین کا نظریہ ہے کہ اس اتحاد کی ایک ہی چیز بنیاد ہے وہ وحی الہی کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت بھی یہی ہے معروف حدیث آپ نے بارہا سنی کہ آپ نے فرمایا میں دنیا سے جا رہا ہوں ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بهما دنیا سے میں جا رہا ہوں اور تمہارے اندر دو امرین چھوڑ کے جا رہا ہوں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں جب تک تم ان پہ قائم رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے کتاب اللہ و سنتی ایک اللہ کی کتاب چھوڑ کے جا رہا ہوں اور ایک اپنی سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو اس لیے فرمایا کہ یہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان میں خالص ہوئے آپ دیکھیے جہاں بھی صرف کلمہ پڑھ لینا زبان سے کافی نہیں ہے جہاں بھی ایمان کے اثرات کا ذکر کیا گیا تو وہاں فرمایا من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه من قال لا الہ الا اللہ من قبل نفسه من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ کہ لا الہ الا اللہ کہا دل کی گہرائیوں سے. کس کا معنی کیا کہ جب اس بات کا اقرار کر لیا کہ لا الہ الا اللہ پھر کچھ بھی ہو جائے کبھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے نہ اس کی ذات میں نہ اس کی صفات میں نہ اس کے حقوق میں نہ اس کی عبادات میں کبھی اللہ کو شریک نہ ٹھہرائے. تو یہ لوگ جو ہوں گے جن کو اللہ رب العزت نے ایسا ایمان نصیب کیا اور اللہ سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا سچا اور صادق ایمان نصیب کرے تو پھر اللہ رب العزت نے اس گروہ کا انجام اور ان کی سزا کا ذکر کیا اور ان کے انعام کا ذکر کیا. وہ انعام کیا ہے بے شک وہ لوگ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یدخل داخل کرے گا داخل یدخل کا من ہوتا ہے خود داخل ہونا ادخل یدخل کا من ہوتا ہے کسی دوسرے کو داخل کرنا بے شک اللہ تعالیٰ داخل کرے گا کس کو اللہ دین آمن ان لوگوں کو جو ایمان لائے
وَعَمِلُ الصَّالِحَات اور انہوں نے نیک عمال کیے کہاں داخل کرے گا جناتن جناتن جنت ان کی جمع ہے باغات میں اور جنت کو جنت اس لیے کہا گیا کہ جس طرح دنیا کے اندر بھی باغ جو اس کو عربی زبان میں جنت کہتے ہیں تو جنت کو جنت اس لیے کہ باغ کے اندر اس کی جو کیفیت ہوتی ہے کہ باغ کی سرزمین کو درختوں نے ڈھانپ رکھا ہوتا ہے تو جنت کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو ڈھانپ لینا کسی چیز کو ڈھانپ لینا یہ جو جنازہ ہے جنازے کو بھی جنازہ اس لیے کہتے ہیں کہ جیم اور نون کا مادہ جو ہے یہ کسی چیز کو ڈھانپ لے کے معنی میں کہ اس کو کپڑے کے ساتھ ڈھانپا جاتا ہے بچے کو بھی جنین اس لیے کہتے ہیں جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے کہ وہ کئی پردوں کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے تو جنت اس کو تو اللہ تعالیٰ ہے اس کا معنی کہ جنت کے اندر جو اللہ رب العزت نے انعام ہمارے لیے تیار کیا اس کے اندر درخت بھی ہیں یہ رونق ہے دنیا کی اور اسی طرح اللہ رب العزت نے یہ درخت بھی جنت کی رونق بنایا آپ نے وہ حدیث سنی ہے بارہا میں نے وہ بیان کی کہ جب معراج کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہوئی تو ابراہیم علیہ السلام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ یا محمد اقرئی امتک منی السلام اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو جا کر میرا سلام کہنا واخبرہم اور ان کو یہ بھی بتانا جا کے میرا پیغام بھی دینا ان الجنۃ الطیبۃ التربۃ عذبۃ الماء بے شک جنت کی سرزمین بہت عمدہ ہے پانی یہاں کے بڑے میٹھے ہیں وَأَنَّهَا قِيَانٌ اور یہاں درخت لگانے کی ضرورت ہے وَأَنَّا غِرَاسَهَا اور یہاں درخت شجر کاری ہوتی ہے جنت میں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک مرتبہ کوئی کہتا ہے تو اس کے جنت میں اسے میں درخت لگ جاتا ہے تو درخت گویا کہ ہر جگہ زینت ہے اس لیے ہر کوئی کوشش کرتا ہے کہ درخت ایک تو آب و ہوا کے لحاظ سے بھی ویسے بھی اللہ رب العزت نے اس کو زینت اور خوبصورتی جن کے پاس نہیں ہے اوریجنل درخت تو گانے کی گنجائش تو وہ آرٹیفیشل لگاتے ہیں آرٹیفیشل قسم کے پھول لگا کے رکھتے ہیں وہاں کیوں کہ ان کو اللہ رب العزت نے بطور زینت کے بنایا ہے اور بھی ان کے اندر بڑے فوائد ہیں ان کو ایسی باغات میں اللہ تعالیٰ داخل کرے گا تجری من تحتها الانہار جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی تو نہریں جاری کس طرح ہوں گی کہ پائپ وہاں وہ ڈالے ہوں گے بڑے بڑے جس طرح سیوریج کے پائپ ہوتے ہیں اس طرح کے تو پائپ ڈالے تو جو پائپ جب ڈالے جاتے ہوتے ہیں تو خوبصورتی باقی نہیں رہتی اس کا معنی کیا تجری من تحتها الانہار کہ جنت میں جنت کی سرزمین میں اللہ تعالیٰ نہریں بہا دیں گے وہ ان کو تحتها کیوں کہا کہ وہ درختوں کے نیچے ہوں گے وہ درختوں کے نیچے ہوں گے لیکن وہ ظاہر ہوں گے نہریں ظاہر ہوں گی اگر وہ پائپوں کی شکل میں ہو تو پھر تو اس کی خوبصورتی نہیں ہوتی تو وہ کیسا پیارا منظر اللہ تعالیٰ نے جب وہ باغ والوں کا ذکر کیا سورۃ الکہف کے اندر تو اس کے باغ کا بھی ذکر کیا کہ باغ اس کے درمیان میں اللہ تعالیٰ نے نہر جاری کی دائیں بائیں اس کے درخت تھے تو یہ اس کا یہ تحتها اس لیے کہا جنت کے نیچے یعنی ان درختوں کے باغات کے نیچے ان کے درمیان میں جو نہر جاتی ہے تو وہ ان کے نیچے شمار ہوتی ہے یحلون فیہا حلا یحلی تحلیتن اس کا معنی ہوتا ہے کسی کو زیور پہنانا کسی کو زیور پہنانا اور زیور کو کہتے ہیں حلیہ زیور کو کہتے ہیں حلیہ اور دنیا کے اندر یہ زیورات مردوں کے لیے نہیں دنیا کے اندر یہ زیورات مردوں کے لیے نہیں جیسے آپ نے دیکھا ہے بڑے بڑے جوان مرد بڑے پہلوان اور بڑے فن خان جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں اچھا ہم نے کوئی چوڑیاں پہنی ہوئی یا لڑائی ہوتی ہم نے کوئی زیور پہن رکھے تو اس کا معنی ہے کہ دنیا میں زیور مردوں کے لیے نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن پاک میں اب میں یونشا فی الحلیت وہ فی الخصام غیر مبین تو یہ زیور جو ہے یہ عورتوں کا ذکر کیا زینت ذکر کی بطور زینت کی کہ زیور جو ہے یہ خواتین کی کہ انہوں نے لڑائی نہیں کرنی ہوتی انہوں نے چوڑیاں پہنی ہوتی ہیں اس لیے کہ انہوں نے لڑائی نہیں کرنی ہوتی جو لڑائی کرنے والے وہ کہتے ہیں ہم نے کوئی چوڑیاں پہن رکھی تو یہ زیور کہاں پہنایا جائے گا یحلون فیہا جنتیوں کو جنت میں زیور پہنایا جائے گا اس لیے کہ دنیا کے اندر مردوں پہ لیے زیور حرام ہے دنیا کے اندر جو زیور پہنتے تھے جو مرد وہ ہوتے تھے جو کافر تھے کافروں کے بادشاہ ان کا ذکر آپ نے سنا کہ وہ کنگن پہنتے تھے سونے کی سر پہ سونے کا تاج پہنتے تھے
یہ شہانہ ٹھاٹ بار کافروں نے کافروں کی کہ یہ بادشاہوں کا زیور ہوتا تھا بادشاہوں کا زیور ہوتا تھا تو اللہ رب العزت نے دنیا میں مردوں اس امت کے مردوں کے لیے یہ زیور حرام قرار دے دیا لیکن اللہ رب العزت جنت کے اندر ان کو ویسا ہی لباس پہنے گا جس پر انہوں نے دنیا میں صبر کیا دنیا میں بادشاہوں کو جس لباس میں دیکھتے تھے تاج میں دیکھتے تھے کنگن پہنے ہوئے ریشم کے لباس پہنے ہوئے تو دنیا میں انہوں نے صبر کیا اللہ تعالیٰ یہ دنیا کا جو شہانہ لباس ہے ان کو جنت میں پہنائے گا ان کو جنت میں پہنائے گا اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا کہ ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ہاتھ میں سونے کے زیور پکڑے اور ایک ہاتھ میں ریشم کا لباس اور فرمایا ان ہذین حرام علی ذکور امتی وحل لنافہم بے شک یہ سونا اور سونے کے زیورات اور ریشم کا لباس اس دنیا کے اندر میری امت کے مردوں پر حرام ہے اور عورتوں کے لیے جائز ہے خواتین کے لیے جائز ہے یہ زیور لیکن مردوں کے لیے جائز نہیں اور صحیح بخاری شریف کی روایت کے مطابق حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لبس الحریر فی الدنیا جو دنیا کے اندر ریشم کا لباس پہنے گا جو مرد فلن یلبسہ فی الآخرہ آخرت میں وہ کبھی بھی نہیں پہن سکے گا یعنی اللہ اس کو محروم کر دے گا وہ جنت میں جا ہی نہیں سکے گا اور یہ جو لباس ہے یہ جنت نہیں پہن سکے گا تو اللہ رب العزت نے تو وہاں ان کو پہنایا جائے گا دیکھیے آیت پہ غور کیجیے ذرا یحلون فیہا ان جنات میں باغات میں ان کو زیور پہنائے جائیں گے کس سے من اساورا من اساورا اساور یہ جمع الجمع ہے جمع الجمع جمع کس کی ہے اسورۃ ان کی اور اسورا سوار ان کی جمع ہے اسورا سوار ان کی جمع ہے تو سوار کا معنی کنگن آپ وہ حدیث ذرا یاد کریں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جا رہے تھے مدینہ طیبہ کی طرف تو آپ کے ساتھ جو قافلہ تھا وہ چار لوگوں کا قافلہ تھا چار لوگوں کا قافلہ تھا یاد ہے کچھ ذرا بیان کریں آپ بھی ماشاء اللہ بڑی اچھی کلاس ہے چار افراد پر مشتمل قافلہ تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ طیبہ جانے کے لیے ہاں جی کون کون تھے نہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھ حضرت ابو بکر یہ تو ٹھیک ہے یہ تو سب کہیں گے چار افراد پر مشتمل وہ قافلہ تھا حضرت ابو بکر کے غلام عامر ابن فہیرہ اور ایک وہ راستہ بتانے والا عبداللہ ابن اریکہ یہ چار آدمیوں پر مشتمل قافلہ تھا اس قافلے کو جب یہ نکلے آگے تو اس قافلے کا پیچھا کیا ایک شخص نے وہ اپنے قبیلے کا سردار تھا اور اس نے یہ اعلان سن رکھا تھا کہ جو بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ گرفتار کر کے لے آئے یا شہید کر کے آپ کا سر مبارک لے آئے تو اس کو 100 اونٹ انعام دیں گے قریش مکہ نے اعلان کر رکھا تھا اور جو ساتھ حضرت ابو بکر کو بھی لے آئے تو اس کو 100 اونٹ اور دیا جائے گا تو یہ آدمی اس لالچ میں نکلا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں وہ کون تھا سراقہ ابن مالک بنو مدلج کے سردار سراقہ ابن مالک ابن جوشم جب ان کا گھوڑا 3 مرتبہ زمین میں دھنس گیا تو انہوں نے کہا جی میں واپس جاتا ہوں مجھے امان لکھ دیجئے امان لکھ دیجئے اس نے سمجھ لیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے سچے نبی ہیں اور ان کا ایک وقت میں غلبہ آنے والا ہے ایسے نہ ہو کہ جب ان کا غلبہ ہو تو پہلے مجھے پکڑیں گے تو بھی ہمارے پیچھے آیا تھا جس طرح کہ آج حکمران آج کل کرتے ہیں کہ جس کو اقتدار میں آیا دوسروں کو پکڑ لیا حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسے نہیں کیا تو آپ نے امان لکھ کر دی اور ساتھ یہ فرمایا یہ پیشین گوئی تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور جو اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات حدیث پاک محفوظ ہیں آپ نے جو بھی پیشین گوئی فرمائی وہ حدیث کی کتابوں میں موجود ہے اور اسی طرح برحق ثابت ہوئی تو گویا کہ حدیث پاک بھی محفوظ ہیں جس طرح اللہ نے قرآن پاک کی حفاظت کی تو آپ نے ان سے کہا سراقہ کیف بکا اذا لبست سوارئی کسرا سوار کی بات ہوئی سراقہ اس وقت تیری کیا شان ہوگی جب تو کسرا کے کنگن پہنے گا سوار سوارئی تسنیہ ہے سوار کا کسرا کے دو کنگن پہنے گا تو اب
کس طرح کے کنگن؟ تو یہ کب پہنے حضرت سراقہ ابن مالک نے؟ یہ پیشین کوئی سچ ثابت ہوئی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور میں جب ایران فتح ہوا تو عرض کر رہا تھا کہ سوار کی جمع ہے اسورا اور اسورا کی جمع ہے اساور جس کا معنی ہے کنگن. یہاں ایک بات اور قابل غور ہے, اللہ جل شانہ فرماتے ہیں یحلون فیہا من اساور من ذہب. من یہ تبیزیہ ہے کہ ان کو کنگن پہنائے جائیں گے جن میں سے بعض کنگن سونے کے ہوں گے. من تبیزیہ کا معنی ہوتا ہے کہ بعض کنگن سونے کے ہوں گے ولولوا اور بعض کنگن لولو کے ہوں گے موتیوں کے ہوں گے, بعض کنگن موتیوں کے ہوں گے. جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ کنگن سونے کے بھی اور موتیوں کے بھی یاقوت اور موتیوں کے بھی اور قسم کے بھی کنگن ہوں گے. من تبیزیہ کا معنی یہ ہے. اور اس کی جو دلیل ہے وہ دوسری آیت کریمہ سے بھی ملتی ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا لا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. کسی کو نہیں معلوم کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی کیسی کیسی نعمتیں ان کے لیے چھپا رکھی ہیں کہ ان کی آنکھوں کو ٹھنڈی کریں گی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث قدسی, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعددت لعبادی الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے جنت میں وہ کچھ تیار کیا ہے ما لا عین رأت, جس کو کبھی کسی آنکھ نے دیکھا نہیں. وہ نعمتیں تیار کی ہیں جن کو کبھی کسی آنکھ نے دیکھا نہیں. ولا اذن سمعت, اور کبھی کسی کان نے ان کا ذکر نہیں سنا. ولا خطر على قلب بشر, اور کسی بندے کے دل پر کبھی ان کا خیال بھی نہیں دل میں گزرا. انشاءاللہ جنت میں جائیں گے تو دیکھیں گے. اللہ رب العزت نے یہ سب کچھ تیار کیا ہے. تو اس کا معنی کہ کچھ کنگن سونے کے اور کچھ موتیوں کے اور کچھ ایسی قسم کے بھی ہوں گے عالی شان اور عظیم الشان اور قیمتی کنگن کہ جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں. اور پھر فرمایا وَلِبَاسُهُمْ, اور ان کا لباس کن کا؟ جنتی مردوں کا لباس. کیونکہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ریشم حرام قرار دیا تھا اور انہوں نے دنیا میں صبر کیا نہیں پہنا, آج اس صبر کے بدلے ان کا لباس ہوگا جنت میں. فیہا کی ضمیر جو ہے یہ لوٹتی ہے جنت کی طرف, ان باغات میں جنات کے اندر ان کا لباس ہوگا حریر ریشم کا, ان کا لباس ریشم کا لباس ہوگا. اور اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَهُدُو إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ, اور ان کی رہنمائی کی گئی تھی. ہدو یہ فعل مجھول کا صیغہ ہے, جمع مذکر فعل مجھول کا صیغہ. وَهُدُو, اور ان کی رہنمائی کی گئی تھی دنیا میں. إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ, پاکیزہ بات کی طرف, پاکیزہ قول کی طرف, کلمہ طیبہ کی طرف. اور یہ کلمہ طیبہ اور پاکیزہ قول کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے سورہ ابراہیم میں فرمایا مثل کلمت طیبت کشجرت طیبہ, تو وہاں اس کی تفسیر لکھی ہے تابعین سے اور صحابہ اکرام سے بیان کی گئی کہ اس سے مراد کلمہ توحید ہے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ, دنیا میں ان کی رہنمائی کی گئی تھی کلمہ توحید کی طرف, ان کو توحید کی طرف بلایا گیا اور انہوں نے اللہ کی توحید کو قبول کر لیا, کلمہ توحید کو قبول کر لیا. وَهُدُو, اور ان کی رہنمائی کی گئی تھی إِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ. الحمید تعریف کیا گیا, صراط میں نے راستہ, اس کے راستے کی جو ہر قسم کی تعریف کے لائق ہے. وہ کون ہے؟ اللہ جل شانہ. دنیا کے اندر ان کی رہنمائی کی گئی تھی پاکیزہ آباد کی طرف, کلمہ طیبہ کی طرف, کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کو اپنایا, اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کیا اور اس راستے کو اپنایا. صراط الحمید کسے مانتے ہیں؟ صراط مستقیم, یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ کون سی ہے؟ صراط مستقیم. اللہ رب العزت نے خود فرمایا کہ یہ جو صراط مستقیم ہے اس میں صراط مستقیم کی صفت اللہ رب العزت نے بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ اللہ رب العزت کی راہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے مقرر کی ہے. تو یہاں فرمایا اور ان کی رہنمائی کی گئی تھی صراط مستقیم کی طرف, اس راہ کی طرف جو اللہ تعالیٰ کی راہ ہے جو ہر قسم کی تعریف کے لائق ہے. اور جنت میں جا کر بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ وہ پاکیزہ بات کہیں گے اور پاکیزہ بات سنیں گے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما. جنت میں جا کر بھی وہ کوئی ایسی بات نہیں سنیں گے, بیہودہ بات نہیں سنیں گے, پاکیزہ بات سنیں گے.
اور وہاں کوئی شور و لغب نہیں ہوگا، بہودہ بات نہیں ہوگی، کوئی شور و شغب نہیں ہوگا، اور جب بھی آپ ملیں گے جنتی آپس میں ملیں گے تو اللہ تعالیٰ فرماتا تحیتہم فیہا سلام، جنتی ملیں گے تو جنتیوں کا تحفہ اس میں سلام ملیں گے، السلام علیکم السلام علیکم۔ اسی لیے یہ دنیا کے اندر بھی سلام عام کرنے کا حکم دیا گیا کہ یہ جنتیوں کا تحفہ ہے، تحیتہم فیہا سلام۔ اور پھر اللہ رب العزت کی جو تعریف کیا گیا ہے اللہ رب العزت کے بارے کہ وہاں ہوگا کہ وہ آخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین، اور ان کی آخری پکار یہی ہوگی کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے۔ تو آیت نمبر 24 تک ہم پہنچے، تو یہیں پر میرا گھر آج اسٹاپ کر دیں۔ کتنا ٹائم باقی؟ گھڑیاں بہت تیز چلتی ہیں اس میں، میں کیا کروں، دو آیتیں ہم بیان کر گئے اور آپ کی گھڑی نے کر دیا۔ تو انشاءاللہ کل میں اس یہاں سے شروع کریں گے۔ میری آپ بھائیوں سے گزارش ہے انشاءاللہ کل آخری درس ہوگا، اس کے بعد میرا چھٹی پہ جانے کا پروگرام ہے، پھر ایک مہینے کے بعد ہم وہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب بھائیوں کی حاضری قبول فرمائے، اور ہمارے علم کو علم نافع بنائے، اور ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے، اور قرآن پاک کو ہمارے لیے سفارشی بنائے۔ ایک دو باتیں میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا۔ ایک بات تو یہ کہ یہ جو ٹپائی ہے نا، یہ اس قدر چھوٹی ہے کہ اس پر میں اگر کوئی دوسری کتاب رکھنا چاہوں تو بہت مشکل ہے، اور پھر یہ ٹوٹی ہوئی ہے، اس میں ڈرتا ہی رہتا ہوں کہ کہیں قرآن پاک اس سے نیچے نہ گر جائے۔ تو اگر کوئی بھائی جو المونیم والے بالخصوص جو ساتھی ہیں، تو وہاں تھوڑے سے بڑے سائز کی ایک المونیم کی یہاں بنا کے سامنے رکھ دیں، تو انشاءاللہ یہ ان کے لیے بہترین صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو آئندہ درس جب ہم شروع کریں گے تو وہ اسی کو ہم یوز کریں گے۔ اور دوسرا یہ کہ یہ جو بھائی ریکارڈنگ والے ہیں، تو ان کے بارے میں ہے کہ ریکارڈ تو ہوتا ہے درس لیکن آگے پہنچتا نہیں، تو یہ ساتھیوں کو اپنا لنک بتا دیں کہ جہاں سے ان کو یہ دروس مل سکتے ہیں، تاکہ وہ سنیں بھی اور آگے بھی پہنچائیں اور یہ استفادہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کو بھی جزائے خیر دے کہ یہ بھی محنت کرتے ہیں، اور ان کے لیے بھی یقیناً یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ ہم سب کی دنیا اور آخرت بہتر بنائے۔ بارک اللہ فیکم۔